الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر. اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ایک نیا پارلیمنٹ قرآن کی تلاوت سے گونج اٹھا. دوستو نئے دلی میں بنے نئے سنسد بھون کی شروعات قرآن کی تلاوت سے کی گئی، جس میں نریندر مودی جو کہ پردھان منتری ہیں ان کے سمیت اور بھی کئی سارے لوگوں نے قرآن کو دھیان سے سنا. اس ویڈیو کو آگے بھی آپ کو دکھائیں گے دوستو. اور پھر جب اس کا ادگھاٹن قرآن کی تلاوت سے کیا گیا اور جو باقی لوگوں کے ریئیکشن آئے وہ بھی ہم آپ کو اس ویڈیو میں دکھائیں گے. دوستو ہندوستان کا ایک نیا سانسد بھون جس میں سارے ہر دھرم کے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا اور اس کا ادگھاٹن قرآن کے تلاوت سے کیا گیا اور جو باقی لوگوں کا ریئیکشن آیا وہ آپ اس ویڈیو میں دیکھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان.